السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الفتاح العلیم. ڈیئر واچرز, کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. فالیہ ٹی وی کی طرف سے میں آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں. پچھلی ویڈیو کو کچھ بزرگ افراد نے بہت شوق سے دیکھا, بہت ہی پسند کیا, تو انہوں نے کچھ کامنٹس کیے, کچھ ای میلز بھی بھیجیں کہ ہمیں بتائیں کہ پلے سٹور سے کوئی بھی چیز کیسے ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں. ہم یہ بات اپنے بچوں سے نہیں پوچھ سکتے یا اپنے جونیئرز وغیرہ سے گھر میں نہیں پوچھ سکتے, تو مجھے اچھا لگا کہ اس پہ بھی ایک ویڈیو بنائی جائے. ڈیئر واچرز, آپ دیکھ رہے ہیں ابھی میں آپ کے سامنے یہ پلے سٹور پہ کلک کرنے لگا ہوں. پلے سٹور پہ کلک کرنے کے بعد میں ایک چیز بتاتا چلوں کہ یہ وہ کنڈیشن ہے کہ جس میں پلے سٹور آپ کا ایکٹیو اور ریڈی ہے. اگر آپ کا پلے سٹور پہلے سے ایکٹیو اور ریڈی نہیں ہے تو اس کے لیے میں الگ ویڈیو کسی وقت آپ کو بھیج دوں گا. ابھی آپ کے سامنے گوگل پلے سٹور جو ہے آپ کو نظر آ رہا ہے. اسی طرح جب اپنے موبائل پہ آپ گوگل پلے سٹور کو ایکٹیو کریں گے تو آپ کو اس طرح جو ہے وہ نظر آئے گا. اب یہاں پہ گوگل سرچ, گوگل پلے کے اندر کوئی بھی آپ ایپ سرچ کریں, فار ایگزامپل فیس بک لکھ کر آپ نے سرچ کیا تو اس نے رزلٹ کرنے کے بعد آپ کو یہ ایپس دے دیں. اب چونکہ میں نے فیس بک پہلے سے جو ہے نا وہ انسٹال کر رکھی ہے, اس لیے اس نے یہاں پر اوپن اور ان انسٹال کا بٹن دیا ہے. اس کی جگہ پہ اگر میں کوئی اور ایپ جو ہے وہ سرچ کرتا ہوں, فار ایگزامپل جیسے کہ یہ فیس بک لائٹ ہے, اس سے آپ کو میں سمجھا دیتا ہوں, آئیڈیا ہو جائے گا. یہ میں نے پریس کیا تو یہ انسٹال کا بٹن آپ کو نظر آ رہا ہے. آپ اس کو پریس کریں گے تو آگے انسٹالیشن جو ہے وہ سٹارٹ ہو جائے گی. اور اسی طرح آپ کوئی اور جو ہے وہ ایپ سرچ کرنا چاہتے ہیں تو وہاں پہ اوپر جو ہے یہ جہاں پہ فیس بک لکھا ہوا ہے یہاں پہ آپ ایپ لکھ کر بھی سرچ کر سکتے ہیں. اور اگر آپ یہاں پر نہیں لکھتے تو یہ دیکھیں کہ بائی ڈیفالٹ کچھ ایپس جو ہے وہ آپ کے سامنے وہ دے رہا ہے جو آپ کے مطلب کی ہیں یا ہو سکتی ہیں. تو یہ آپ کے سامنے ساری کی ساری ایپس آ رہی ہیں, تو ان میں سے آپ کی پسند کی جو بھی ایپ ہو آپ اس کو جو ہے وہ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. ڈی واچز, کیسی لگی آپ کو ویڈیو؟ اپنی جو ہے وہ محبتوں کا اظہار ضرور کیجئے گا, اس کو ضرور لائک اور شیئر کیجئے گا. اور اگر آپ کو کسی بھی ٹاپک کے اوپر ویڈیو چاہیے یا کسی بھی ٹاپک کے اوپر آپ کو مکمل گائیڈنس چاہیے ویڈیو یا جو ہے وہ فوٹوز کی صورت میں, تو ہمیں لازمی کومنٹ کریں. آپ ہمیں فیس بک پہ بھی جوائن کر سکتے ہیں, اس کے علاوہ ہماری ویب سائٹ ہے www.phalia.tv phalia.tv.